بدین میں پیپلز پارٹی طرفاں مہنگائی بیروزگاری گیس توڑے بجلی جی لوڈ شیڈنگ خلاف احتجاجی مظاہرو کیو ویو تفصیل لائے ڈسوں تھا شکور میمن جی ہی رپورٹ پیپلز پارٹی طرفاں پیٹرول جی قیمتن میں اضافے سمیت مہنگائی خلاف سجی سندھ میں اعلانیل احتجاجی دھرن جی سلسلے میں بدین میں پیر چوک تے پیپلز پارٹی جی سویں کارکنن سینیٹر سسئی پلیجو ممبر سلسلے تاج محمد ملاح وڈے وزیر جی خصوصی معاون پیر نوراللہ قریشی اگھواڻي میں احتجاجی مظاہرو کرن بعد دھرنو ہیو جن میں اگھواڻن سمیت غفور نظاماڻي ساجدہ ٹالپور غلام رسول سومرو حاجی رمضان چانڈيو بین خطاب کندے مرانن جی مہنگائی جی بم عوام جو جیئن جنجال کرے چھڈیو ہے پیٹرولیم جا حکومت عذاب نہیں چھڈیان ہکڑے مہینے میں چار چار دفعہ یعنی عالمی منڈی میں پیٹرول قیمت کنٹرول نہ ہتے عذاب تاں جے کھائن پین بھاجی کا وٹھی تاں جے بیدن رپورٹی کا وٹھی تاں جے دوان تائیں ہن حکومت معاملہ خراب کرے چھڈیا ہے رگو آئی ایم ایف جے ساموں جھکی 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 انیا تا وائدا اگیا اچنے کوتا پر اپنے خیال میں انیا ٹیکسز لکھی آیا ان جو گواہی خود چوہدری سرور دینی اگیا اساں جو کو احتجاج ہے بدین ضلع کے حوالے سے بدین ضلع میں اساں جو جے تیل کے ہیڈ کوارٹر ان میں احتجاج کیا پیا ونجن اساں پارٹی چیئرمین بلال بھٹے کے حکم تے انفلیشن کے خلاف ودندر پرائسز کے خلاف پیٹرول پرائسز کے خلاف ہی اساں لگائے رہے ہوں جے کہ ان نا ہیل ائی نالائق حکومت جو غلط پالیسیز جے کرے ہی پرائسز ودیو ہیں بدین ضلع اج پورو سجو ضلع میں جو ہر شہر ہر گوٹھ ہر جام تھو پیا سیل تھو پیا ہے 401 مہینے اندر پیٹرول جا بابا ٹیٹے دفعہ ریٹ ودائے تو گیس کا ریٹ ودائے تو گیس لوڈ شیڈنگ پیٹرول لوڈ شیڈنگ سمور جے پبلک جا جے عام طرح جے شیو ہیں وہ ملک کے اندر تمام گنے مہنگی ہیں دھرنے میں شامل پیپلز پارٹی جے کارکنن عمران خان جی حکومت خلاف سخت نعرے بازی کی مطالبہ کیا تو موجودہ حکومت ہٹائے فوری طور نئی چونڈو کرائی وجن کیمرامین ابراہیم حسین شکور میمن سندھ ٹی وی نیوز بدین سندھ جی